قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی جسے ہم الملحمۃ العظمیٰ کے نام سے جانتے ہیں وہ اب قریب سے قریب تر آ گئی ہے کیونکہ یہودی بہت جلد مسجد اقصی کو شہید کرنے جا رہے ہیں اور اس کے لیے ان کی تمام تر تیاریاں مکمل ہو گئی ہیں اب یہ بات میں اتنے وثوق سے کیسے کہہ سکتا ہوں اور اس کی کیا حقیقت ہے It's a key element of biblical prophecy involving the return of Jesus Christ to the earth, building a third temple in Jerusalem. Now there's a movement in Israel to make it happen. ناسا کے سائنسدانوں کو 8 اپریل 2024 کو ہونے والے سورج گرہن نے بہت ہی پریشان کر دیا ہے